الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون. صدق الله العظيم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو مختصرا ذکر کر رہا تھا. پانچویں ہجری کے واقعات میں حضرت جریریہ سے نکاح، غزوہ بنو مصطلق یا غزوہ بنی مریسیا اور اس کے ساتھ کے دیگر واقعات، اس کے اندر ملنے والے اسباب آپ حضرات کے سامنے ذکر کیے تھے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے اوپر جب تہمت لگی ہے، اس کی کچھ باتیں ہوئی تھیں، اور اس واقعے کو واقعہ عشق کہتے ہیں، غلط فہمی اور بدگمانی، یہ ایک بنیاد بنی تھی جس بنیاد کے اوپر مدینے کا امن و سکون تباہ ہوا. اور اللہ رب العزت نے اس واقعے کے ساتھ 27 دن تک وحی نازل نہیں فرمائی. اور یہ 27 دن تک وحی نازل نہ فرمانا اس بات کی غمازی تھا کہ مسلمانوں کے سامنے ایک سبق آ جائے اور مسلمانوں کے سامنے ایک بات واضح طور پر آ جائے کہ عام عوام الناس، ان کے اندر جو تصورات پروان چڑھتے ہیں، جو نظریات پروان چڑھتے ہیں، وہ عام طور پر غلط فہمی پر مبنی ہوتے ہیں، چاہے وہ عوام کتنے ہی خاص کیوں نہ ہو. جب عام عوام الناس میں کچھ نظریات پروان چڑھتے ہیں تو ان نظریات کی بنیاد کوئی ٹھوس نہیں ہوتی سوائے اس کے کہ بدگمانی ہو. چنانچہ جب جب ایسا ہوا ہے کہ آپس کا کمیونیکیشن غلط بنیادوں پر رہا تو اس وقت قوموں کو نقصان پہنچا ہے. چنانچہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جیسی مقدس ہستی، صحابہ کرام جیسے مقدس ترین لوگ موجود ہیں، پھر بھی منافقین نے ایک افواہ اڑائی اور تمام مسلمان اس کے نرغے میں آئے، حتیٰ کہ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس سلسلے میں اس قدر پریشان ہوئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پریشانی کو دیکھ کر صحابہ کرام سے مشورے کیے. اور انفرادی مشورے، ایک تو اجتماعی مشورہ ہے، آپ نے اجتماعی مشورے چھوڑ کے انفرادی مشورے کیے کہ بھائی علی تم بتاؤ کہ میرے گھر والوں کے بارے میں، عائشہ کے بارے میں جو بات پھیلائی جا رہی ہے اس بات کی کیا حیثیت ہے. حضرت علی نے جواب دیا، حضرت اسامہ کو بولا، حضرت اسامہ چونکہ حضرت زینب کے بیٹے تھے، چھوٹی عمر تھی، اور حضرت اسامہ سے پوچھا، حالانکہ چھوٹے تھے، ان سے پوچھا. آپ سمجھیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پریشانی کس قدر تھی. تو عام عوام الناس جب تک اپنے کسی رہنما کی بات پر نہیں چلتے بلکہ اپنی سی بدگمانیاں لے کر چل رہے ہوتے ہیں تو عام عوام الناس میں انارکی پھیلتی ہے. ہر زمانے میں یہ رہا، اس زمانے میں بھی یہ ہے. میں ان چیزوں کی طرف اشارہ کر ہی نہیں سکتا کیونکہ جو ان چیزوں کی طرف اشارہ کرتے ہیں وہ خود متضاد فی لوگ ہو جاتے ہیں، مختلف ان فی لوگ بن جاتے ہیں. یہ لگتا ہے اس پارٹی کی طرف ہے، یہ لگتا ہے اس پارٹی کی طرف ہے. کیونکہ فتنے کا زمانہ یہ ہوتا ہے کہ جب عام طور پر انسان غلط فہمیوں کی بنیاد پر فیصلے کر رہا ہوتا ہے. چنانچہ میں صرف ایک چھوٹی سی بات کروں گا. عام عوام الناس میں بہت سے لوگوں کے بارے میں غلط باتیں مشہور ہیں. ان غلط بنیاد باتوں کی بنیاد پر کبھی کسی کو جیل بھیج دیا جاتا ہے اور کبھی کسی کو فصولی پر چڑھا دیا جاتا ہے.
اور عام عوام الناس کے پاس کون سی دلیل ہوتی ہے؟ عام عوام الناس کے پاس کیا دلیل ہے سوائے اس کے کہ وہ لوگ اس کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں، وہ لوگ اس کے خلاف نعرے لگا رہے ہیں؟ تو چنانچہ ایک بات ذہن میں رکھیں، جب بھی کسی کے بارے میں کوئی بات کی جائے، جب بھی کسی کے بارے میں کوئی مشورہ کیا جائے، بغیر تحقیق کے مشورہ نہ کیا جائے، بغیر تحقیق کے بات نہ پھیلائی جائے، بغیر تحقیق کے کوئی بھی بات کرنا یہ انتہائی نامناسب اور مسلمانوں کا طریق نہیں ہے. لیکن یہ انارکی پھیلا کر اللہ رب العزت نے ثابت کیا کہ جب بغیر تحقیق کے بات ہوگی تو معاشرتی انارکیاں اسی طریقے سے پھیلیں گی، معاشرتی برائیاں اسی طریقے سے پھیلیں گی. چنانچہ حضرت مفتی اعظم پاکستان مفتی رفیع عثمانی صاحب جو چند مہینے پہلے حضرت کا انتقال ہوا، حضرت کے سامنے بات کرنا بہت مشکل تھا. ایک مطلب ہم حاضر ہوئے تو حضرت آپ کو پتہ فلاں بندہ جو ہے نا اس نے یہ مسئلہ ایسے بیان کیا، تو اب ہمارے ذہن میں تھا کہ مفتی صاحب کھری کھری سنائیں گے، اس کو شرم نہیں آتی، وہ اس طریقے وہ یہ اور یہ اور یہ. تو مفتی صاحب نے اس بندے کو پکڑا، ہاں بھائی کیا الفاظ تھے حضرت؟ یہ کہہ رہا ہوں نہیں، پہلے آپ نے یہ الفاظ بولے اب آپ یہ الفاظ بول رہے ہیں، پہلے آپ نے اس کے بعد یہ لفظ استعمال کیا پھر آپ نے یہ لفظ استعمال کیا، یہ آپ کیسی، آپ کو تو اپنی بات پہ یقین نہیں. نہیں حضرت مفہوم کا، مفہوم سے کسی کے بارے میں گواہی تھوڑی دی جا سکتی ہے، صاف بولو کہ کیا کہا، یاد ہے ورنہ لکھ کے دو اس کے بعد بات ہوگی. ہمارے یہاں فلاں بندہ چور، فلاں بندہ کرپٹ، فلاں بندے نے یہ حرام کیا، فلاں بندے نے، اور ہر بندہ کہہ رہا ہوں مولوی سمیت، مسلح سمیت، ممبر سمیت، ہر بندہ دوسرے کے بارے میں رائے دینے کا پورا حق رکھتا ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون، یہی انارکی چار پانچ ہجری میں پھیلائی گئی، غزوہ بنو مصطلق میں پھیلائی گئی، یہی انارکی پھیلی، اور اسی انارکی نے مسلمانوں کے اندر اس نوعیت کی چیزیں اٹھائیں کہ مسلمانوں کو شدید درجے کا نقصان ہوا. چنانچہ بغیر تحقیق کے بعد پھیلانا یہ معاشرتی تباہی کو جنم دیتا ہے، معاشرتی تباہی کو لے کر آتا ہے. بغیر تحقیق کے یہ بات پھیلائے گی. اب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بارے میں جب ایک رئیس المنافقین نے یہ کہہ دیا کہ عائشہ اور صفوان نے یہ معاملہ کیا، چنانچہ آج بھی ایک جماعت ہے جو حضرت عائشہ کے نام پہ نام نہیں رکھتی، کیونکہ ان کو دوسری گواہیوں پر، قرآن کی ان آیات پہ یقین نہیں، ان کی بدگمانی اس قدر پھیلی اور اس قدر معاشرے میں بدگمانی پھیلی. چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو بلایا اور حضرت علی سے کہا کہ علی بتاؤ عائشہ کے بارے میں کیا کہتے ہو. تو حضرت علی بڑے دانشمند آدمی، بڑے سمجھدار آدمی، دیکھیے یہاں پر میں اس بات کی وضاحت ضرور کروں گا تاکہ بات سمجھ میں آئے. دیکھیں بات سوچیں، ایک باہر کا آدمی میرے گھر کے اندر رکھی ہوئی چیز کے بارے میں مجھے کچھ کہے تو مجھے نہیں اعتبار آئے گا، پتا نہیں یہ کیا جانتا ہے میرے گھر کا معاملہ، یہ کیا جانتے ہیں میرے گھر کا معاملہ، اس کو لے کے جاؤ. جو بچے تنگ کر رہے الگ الگ بیٹھو، بیٹا مسجد میں بیٹھو الگ الگ بیٹھو، اکٹھے نہیں بیٹھو. مسجد میں بچوں کو، مسجد میں چھوٹے بچوں کا رہنا شریعت نے منع کیا ہے. آپ نے فرمایا کہ جنبی ہوں مساجد کو ان صبیانی ول مجانین، اپنی مسجدوں کو ایسے بچے جو مسجد میں پیشاب کرتے ہیں، ایسے بچے جو مسجد کے اندر گندگی پھیلائے، آپ نے منع فرمایا ہے. اور پھر دوسری طرف حضرت حسین، حضرت حسن مسجد کے اندر آ رہے ہیں اور لوگوں کے کندھوں سے ٹکرا رہے ہیں، تو آپ ممبر سے اترے اور بچے کو اٹھایا اور کھڑے ہو کے آپ نے خطبہ دیا، فرمایا صدق اللہ، اللہ نے سچ کہا کہ المال والبنون فتنہ. لیکن یہ دونوں عمل پائے جاتے ہیں، یہ دونوں باتیں پائی جاتی ہیں. تو آج کے زمانے کے حضرات فرماتے ہیں جب بچے کو سمجھ آنا شروع ہو جائے تو مسجد میں آنے دیا جائے، لیکن الگ الگ کھڑا کریں تاکہ وہ مسجد میں شور نہ مچے. لیکن اگر پھر بھی شور مچاتے ہیں تو تھوڑا سا تحمل رکھیں کہ آج کے بچے مسجدوں میں آتے ہیں، شکر کریں. آج کل تو بڑے بھی مسجدوں میں نہیں آتے ہیں، اور زمانے ہو گئے، سالوں سال ہو گئے مسجد میں بس ایک دفعہ آئے اور اس کے بعد آتے نہیں. جو بچہ مسجد میں آ رہا ہے تو اس کی فطرت سلیمہ کی وجہ سے آ رہا ہے، تو تھوڑا سا تحمل رکھنا چاہیے، شور نہیں مچانا چاہیے. جتنا بچہ شور مچاتا ہے اس سے زیادہ تو بڑے شور مچانا شروع کر دیتے ہیں، ابھی اتنا شور مچا، تو اس بات کا دھیان رکھا جائے. البتہ ایسا بچہ جو مسجد میں شور مچاتا ہے اس کو ہٹانا چاہیے، کیونکہ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا، تو ان باتوں کا لحاظ رکھنا ضروری. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے پریشان ہیں کہ حضرت علی کو بلایا.
اب یہ بات میں واضحات اس لیے کروں کہ بعض حضرات اس بات کے اوپر شور مچاتے ہیں کہ حضرت علی سے حضرت عائشہ ناراض تھیں، لیکن بات یہ ہے کہ جس وقت آپ کے اوپر تہمت لگتی ہے نا تو اس وقت آپ کو سارے برے لگ رہے ہوتے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ نے تو حضرت ابوبکر سے بھی شکوا کیا، تو حضرت علی سے شکوا ہونا کون سی بڑی بات ہے؟ اور دوسری طرف حسان ابن ثابت جیسا شخص وہ بھی تہمت میں شریک ہو گئے، تہمت میں شریک ہو، حضرت حسان ابن ثابت کو 80 کوڑے مارے گئے کہ آپ نے تہمت لگائی۔ حضرت حسان ابن ثابت، حضرت مصر بن اثاثہ، حضرت حمنہ بنت جحش، ان سب کو 80-80 کوڑے لگائے گئے کہ تم لوگ بھی تہمت میں شریک ہو، تمہارے پاس کوئی گواہ نہیں۔ تو جب ان کے ساتھ یہ معاملہ ہے تو ظاہری بات ہے حضرت علی اور حضرت ابوبکر تو بہت پیچھے۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، میں تو باہر کا آدمی ہوں، میں گھر کے حالات نہیں جانتا، جو گھر میں آنے والا ہے آپ اس کی بات سنیں گے تو زیادہ اچھا لگے گا۔ چنانچہ آپ سمجھیں اتنا نازک ترین موقع ہے اور حضرت علی حضرت عائشہ کو نہیں جانتے ہوں گے کہ حضرت فاطمہ ان کے گھر میں، حضرت علی اچھی طرح جانتے ہوں گے، لیکن حضرت علی ہمیشہ وہ بات کرتے تھے جو عدل پر مبنی ہوتی تھی۔ کبھی کوئی ایک جملہ، کبھی کوئی ایک بات حضرت علی ایسی نہیں فرماتے جو عدل سے ہٹ کے ہو۔ چنانچہ اتنا نازک موقع ہے تو حضرت علی، میں کیسے گواہی دے سکتا ہوں جبکہ میں جانتا نہیں ہوں، یعنی اندر کے حالات میں نہیں جانتا، اندر کے حالات بریرہ جانتی ہے جو حضرت عائشہ کی باندھی تھی، آپ اس سے پوچھیں۔ چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بریرہ کو بلایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم 27 دن گزر چکے ہیں، حضرت عائشہ کو ابھی تک کسی قصے کا کچھ بھی نہیں پتا کہ میرے بارے میں باہر کیا ہو رہا ہے، میرے بارے میں کون سی باتیں ہیں، لوگ کس کس طرح کی سوچے رکھے ہوئے ہیں۔ لیکن حضرت عائشہ بیمار تھیں تو وہ پریشان تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس آ کے بیٹھتے نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا حال نہیں پوچھتے، بریرہ سے کہتے ہیں اس کا کیا حال ہے، بریرہ سے پوچھتے ہیں اس کو کیا ہوا۔ پھر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگی کہ گھر چلی جاؤں، تو آپ نے فرمایا کہ چلی جاؤں، کم مجھے اور غم ہوا کہ پہلے میں کہتی تھی گھر چلی جاؤں تو اللہ آپ فرماتے تھے کہ ابھی نہیں جاؤ، کل چلی جانا، پھر فرماتے چلو کل نہیں جانا، آج شام کو چلی جانا، تو پہلے تو اس طرح فرماتے تھے، ابھی سنتے ہی فرما دیے کہ چلی جاؤ، تو بڑی پریشان ہوئی تو گھر گئی، تو گھر گئی تو حضرت والدہ ام رومان ان کا بھی رنگ اترا ہوا، بڑی پریشان، حضرت ابوبکر صدیق کا رنگ اترا ہوا، بڑی پریشان، سارے چپ چپ ہیں، کوئی بات نہیں کر رہا، سمجھ میں نہیں آ رہی۔ حضرت عائشہ کی عمر 14-15 سال، کوئی چھوٹی عمر، کوئی اتنی بڑی عمر بھی نہیں ہے۔ تو رات کے وقت قضاء حاجت کے لیے باہر جایا کرتے تھے، آج بھی گاؤں دیہاتوں میں، بہت سے گاؤں دیہاتوں میں سسٹم ہے کہ قضاء حاجت کے لیے باہر جاتے تھے، گھر کے اندر بیت الخلا نہیں بنایا کرتے تھے، تو بیت الخلا کے لیے باہر گئے تو وہاں پر حضرت مصطفیٰ کی والدہ، یہ بھی ساتھ تھیں اور خواتین اکٹھی ہو کے جاتی ہیں، تھوڑا دور جاتی ہیں تاکہ قضاء حاجت کے لیے قریبی آبادی میں نہ رہ سکے، تو دور جا رہی تھیں تو حضرت مصطفیٰ کی والدہ کا پاؤں اٹکا، جب پاؤں اٹکا تو کہنے تئس مصطفیٰ، ہلاک ہو جائے مصطفیٰ، کیا ہو گیا، انہ بدری، اے ام مصطفیٰ کیا کہہ رہی ہو، وہ تو بدری ہے، آپ وہ بدری صحابی ہے اور آپ اس کے بارے میں تئس مصطفیٰ برباد ہو جائے، آپ ایسی بات کیسے کر سکتے ہیں، کہ تجھے نہیں پتا، کہ نہیں، کیا مطلب، کیا ہوا مصطفیٰ کو، کہ تیرے بارے میں کیا کچھ کہتا پھر رہا ہے، تیرے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں، او یہ مسئلہ ہے، تو میں وہیں سے واپس بھاگی ہوں، گھر پہنچی ہوں، ام رومان کے سامنے روئی ہوں کہ اماں کیا ہوا، کہ یہ ہوا ہے، کہ مجھے پتا چل گیا ہے، بتاؤ ابا کو پتا ہے، کہ جی ابا کو پتا ہے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا ہے، کہ جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پتا ہے، کہ وہیں چیخی ہوں اور نیچے گری ہیں تو حضرت ابوبکر اوپر والی منزل پہ بیٹھے تھے، دوڑ کے نیچے آئے اور نیچے آ کے کہنے لگے کہ کیا ہوا، کہ اس کو پتا چل گیا اس کے بارے میں کیا کہا جا رہا ہے۔ تو حضرت ابوبکر قربان 27 دن گزر چکے ہیں، یا بعض روایت کے مطابق 24 دن گزر چکے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق نے کوئی ایک لفظ نہیں کہا، اللہ کے نبی کے سامنے صفائی پیش نہیں کی، ہمارے بارے میں یہ ہو رہا ہے، کوئی ایک لفظ نہیں کہا، سوائے اس کے یہ کہا، ہائے ہم نے تو یہ کام زمانے جاہلیت میں نہیں کیا، آج ہم پہ الزام لگایا جا رہا ہے جبکہ ہم مسلمان ہیں۔ اوہو، حضرت ابوبکر صدیق کا اقبال کتنا بڑا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بریرہ کو بولا، آپ کی آنکھوں سے آنسو روان تھے اور سر جھکا ہوا ہے، آپ نے فرمایا بریرہ جی تو میں کون ہوں،
آپ اللہ کے نبی ہیں، انہا قال رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں، کافر مجھ سے جو کہنا سچ کہنا. تو حضرت بریرہ کہنے لگی کہ یا رسول اللہ آپ سے کبھی کوئی جھوٹ کیسے کہہ سکتا ہے؟ کہا بتاؤ عائشہ کے بارے میں کیا کہتی ہو؟ کہ یا رسول اللہ اتنی سیدھی بچی ہے، اتنی سیدھی بچی ہے، ایک روایت کے مطابق آٹا گونتے گونتے سو جاتی ہے، اتنی سیدھی بچی ہے کہ آٹا گوند کے وہیں رکھ کے آٹے کی پرات کے ساتھ سو جاتی ہے. اس کو یہ بھی چالاکی نہیں آتی کہ میں آٹا اوپر رکھوں اور وہ تھوڑا سا اہتمام کروں. وہ اتنی بڑی چالاکی کیسے کرے گی کہ نعوذ باللہ یہ کام کرے گی اور پھر سب سے چھپائے گی؟ ایسا ہونا ممکن ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو بلایا، عمر کیا کہتے ہو؟ حضرت ابو بکر صدیق سے تو نہیں کر سکتے تھے بات، حضرت عمر کو بلایا، عمر کیا کہتے ہو؟ کہ یا رسول اللہ آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں اگر آپ برا نہ مانیں. کہا آپ نے فرمایا ہاں پوچھو. کہا یا رسول اللہ ہم نے محسوس کیا ہے چاہے گرمی کا زمانہ ہو چاہے سردی کا زمانہ ہو، کبھی ہم نے آپ کے جسم اتھر پر مکھی بیٹھی ہوئی نہیں دیکھی. کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ آپ غسل خانہ تشریف لے کر گئے ہوں، قضاء حاجت کے لیے تشریف لے کر گئے ہوں اور وہاں آپ کے جسم اتھر پر مکھی بیٹھی ہو؟ نہیں، ایسا کبھی نہیں ہوا کہ میرے جسم پر مکھی بیٹھی ہو. کہ جو اللہ آپ کے جسم اطہر پر ایک مکھی نہیں بیٹھنے دے سکتے، وہ اللہ آپ کے بستر کے اوپر کوئی غلط عورت کیسے آنے دے سکتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی. حضرت اسامہ بن زید کو بولا، کہا تم کیا کہتے ہو؟ گھر کے آدمی ہو، تم کیا کہتے ہو؟ حضرت اسامہ نے فرمایا یا رسول اللہ سوائے معصومیت کی اور کچھ نہیں، سوائے عصمت اور معصومیت کی اور کچھ نہیں دیکھا. تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی تشریف لے کر گئے، صحابہ کرام کو جمع کیا. جمع کرنے کے بعد آپ نے فرمایا کہ کچھ لوگ مجھے میرے گھر والوں کے بارے میں تنگ کر رہے ہیں. اوہ دیکھیے، میں سب کوئی سچویشن آپ کے سامنے رکھ نہیں پا رہا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پہ اٹیک کیا گیا ہے اور اٹیک کرنے والا سامنے بیٹھا ہوا ہے، لیکن آپ علیہ السلام نے اس بندے کا نام نہیں لیا کہ عبداللہ بن ابی اس شخص نے میرے اوپر تہمت لگائی ہے. آج ہماری مسجدوں کے ممبر ہوں، انتہائی معذرت کے ساتھ، یا کوئی اور ممبر ہوں، ہم دوسرے پہ کیچڑ اچھالنا فرض عین سمجھتے ہیں، اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہوگا. یہ کیسی معاشرت ہے؟ یہ معاشرت ہم نے کہاں سے سیکھی؟ ہم اس کو بھی برا، یہ بھی برا ہے، یہ بھی برا. صرف میں فرشتہ ہوں، میرے علاوہ کوئی فرشتہ نہیں. یہ طریقہ کار ہمارے آقا نے نہیں، ذاتی اٹیک ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیوں، لیکن آپ نے سامنے بیٹھے ہوئے بندے کا نام نہیں لیا. حضرت سعد بن معاذ کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ آپ نام لیجئے ہم قتل کریں گے، آپ نام لیجئے ہم قتل کریں گے. تو دوسرے جس قبیلے سے عبداللہ بن ابی رئیس المنافقین تھا، وہ اٹھ کے کہنے لگے کہ آپ نام کیوں دلواتے ہیں؟ بس کہنے دیں، ہم اشارہ دیں ہم ان کو قتل کریں گے. اصل میں حضرت سعد بن معاذ یہ کہنا چاہ رہے تھے آپ نام لیں ہم سب مل کے قتل کریں گے. اور وہ کہنا چاہ رہے تھے حضرت عبداللہ بن معاذ، وہ یہ کہنا چاہ رہے تھے یا رسول اللہ آپ بس اشارہ دیں ہم خود قتل کریں گے، یعنی ہمارے قبیلے کے ہم خود قتل کریں گے. اور یہ کہہ رہے تھے ہم دونوں مل کے قتل کریں گے. لیکن بدگمانی کیسی پھیلی ہوئی تھی؟ بدگمانی یہ پھیلی ہوئی تھی حضرت سعد بن معاذ نے کہا کہ ہم قتل کریں گے، وہ یہ سمجھے کہ وہ قتل نہیں کر رہے ہم قتل کریں گے. اور انہوں نے کہا، جب انہوں نے یہ بدگمانی، ان کے ہاں یہ غلط فہمی ہوئی، تو اس غلط فہمی سے صحابہ کرام کی تلواریں نکل آئیں، مسجد نبوی کے اندر تلواریں نکل آئیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے آ کے درمیان اترے اور فرمایا تم اپنے اپنے گھروں کو جاؤ. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ کے پاس آئے اور کہنے لگے عائشہ اگر تجھ سے غلطی ہوئی ہے تو اپنی غلطی کا اقرار کر کے اللہ سے معافی مانگ لے، اللہ رب العزت معاف کر دے. ایک عزت دار اور پاک دامن عورت، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے زیادہ قریب، جب اس کے سامنے ایسی بات آئے تو آپ خود سمجھ سکتے ہیں نیچرل ریئیکٹ کیا ہوگا. حضرت عائشہ فرمانے لگے میں لیٹی ہوئی تھی، میں اٹھ کے بیٹھ گئی، میں نے مجھے اتنا غصہ چڑھا کہ میری پاک دامنی کو تو سب جانتے ہیں، اس کے باوجود مجھے کہا جا رہا ہے کہ ہاں آپ اپنی صفائی پیش کرو. جب ایک صاف ستھرے آدمی کو صفائی پہ اکسایا جاتا ہے تو اس کو غصہ آتا ہے. یہ تو بات، مجھے غصہ آیا، اتنا غصہ آیا کہ مجھے حضرت یوسف کے والد کا نام، حضرت یعقوب کا نام بھول گیا. تو میں نے کہا کہ یوسف کے والد
نے جو کہا تھا وہی میں کہتی ہوں، تصبر جمیل، میں صبر سے ہوں لہذا میں کچھ نہیں کر سکتی. حضرت عائشہ، بڑا طویل واقعہ ہے، ہمارے پاس وقت کم ہے، تو وہیں پر آیات عفق نازل ہوئی، ان الذین جاؤوک بالعفق عصبۃ منہم. اوہو، اللہ رب العزت نے 27 دن کے بعد وہی نازل فرمائی، اور یہ 27 دن کے بعد وہی نازل فرمانے کے بعد اللہ نے فرمایا کہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس کے اندر وہ سب چیزیں جو میں نے شروع میں آپ کے سامنے عرض کی کہ معاشرت کی بدگمانیاں ایک دوسرے سے غلط فہمیاں معاشرے کو تباہ کر دیتی ہیں. حضرت عائشہ فرماتی تھی میں سمجھی تھی کہ اللہ کے نبی کو الہام ہو جائے گا، خواب آ جائے گا، لیکن مجھے کیا پتا تھا کہ میری براءت کی آیات کو اللہ قرآن مجید کا حصہ بنا دیں گے اور یہ نمازوں میں پڑھی جائیں گی یہ آیات. تو یہ آیات نازل ہوئی، الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اولئک مبرؤون مما یقولون. تو یہ مبرہ ہے، یہ پاک دامن ہے، جو لوگ کہہ رہے ہیں ان سب سے یہ عورت پاک دامن ہے. چنانچہ یہ آیات حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی شان میں اتری. تو یہ غزوہ بنو مسلم کے بعد یہ کچھ واقعات پیش آئے جن کا میں نے اجمالی طور پہ ذکر کیا. اللہ مجھے آپ ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. سنتیں پڑھ لیجیے.